بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، سب دوستوں کو ہمارے چینل پر نور میں خوش آمدید۔ دوستو آج ہم آپ کے لیے بہت ہی انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوئے ہیں، تو دوستو امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئے گی۔ تو دوستو ہماری ویڈیو کو لائک بھی کریں اور ساتھ میں ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل کے نشان کو بھی پریس کریں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو ملتی رہے۔ تو دوستو ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں، تو آج کی ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ سب دوستوں کو ہماری ویڈیو میں ویلکم۔ تو آج بات کریں گے ایسے لوگوں کے بارے میں جن کا نام پی سے شروع ہوتا ہے، کہ ایسے افراد کیسے ہوتے ہیں، ان کو لوگ کیوں ان کو چھوڑ جاتے ہیں۔ تو ایسے لوگ دوسروں کا مشاہدہ کرنا پسند کرتے ہیں اور پھر ان کی ذات پر تبصرہ بھی کرتے ہیں۔ وہ اپنی ذات سے دوسروں کی ذات کے بارے میں جانتے ہیں اور اس کے بارے میں بہت کچھ بتا دیتے ہیں۔ ان کی نظروں سے باریک سے باریک نقطہ بھی اوجھل نہیں ہوتا۔ یہ جبلی طور پر تخلیقی تجزیہ کار ہوتے ہیں اور یہ لوگ جلد ہی جلد اصل معاملے کی گہرائی تک پہنچ جاتے ہیں، اس کی اہمیت کا صحیح ادراک بھی کر لیتے ہیں۔ یہ لوگ دوسروں کی باتوں پر بالکل پوری توجہ نہیں دیتے اور اس پر اچھی طرح غور و فکر بھی نہیں کرتے، اور ایک لمحہ یہ آ جاتا ہے جب لوگ ان کو چھوڑنا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ خاموشی اختیار کر لیتے ہیں اور پھر اپنے خیالات کا اظہار کسی کے سامنے نہیں کرتے۔ ایسے افراد اپنے مزاج سنجیدگی میں رکھتے ہیں اور ان میں اپنے آپ کو نئے سانچوں میں ڈھالنے کی صلاحیت موجود ہوتی ہے، اور یہ لوگ نئی نئی راہیں اختیار کرنا شروع کر دیتے ہیں اور ایک راہ کی جانب سے دوسری راہ بھی اختیار کر لیتے ہیں۔ ایسے افراد کو عمل کو بہتر سمجھتے ہیں اور محتاط ہو کر ہر کام کرتے ہیں۔ یہ لوگ جب بھی کوئی کام کرتے ہیں تو اس کام میں اعلیٰ ترین ذہنیت استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ ایسے افراد اپنی صحت جوانی کو برقرار رکھنے کے لیے بھی سوچتے رہتے ہیں اور وہ دیڑھ عمر میں بھی حیرت انگیز طور پر خوبصورت اور جوان نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ ایسے لوگ کی جسمانی ساخت اس قسم کی ہوتی ہے کہ وہ زمانے کی سردی گرمی پر کوئی خاص اثر نہیں رکھتے، اور علاوہ ازیں ان کی اپنی صحت کا خیال بھی بہت رکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ جسم کی بناوٹ میں کئی خصوصیات بھی پائی جاتی ہیں، ان کا چہرہ پرونق اور سکون دہ ہوتا ہے، کسی قسم کا ذرا بھی فکر نہیں رکھتے۔ ان کی جسمانی حرکات کی تیزی بڑھاپے میں بھی برقرار رہتی ہے اور چال ڈھال میں وقار میں بھی ان کا بہت آگے قدم ہوتا ہے۔ جب یہ تنہا ہو جاتے ہیں تو یہ ایک بہت ہی مضبوط چٹان مستحکم ہو جاتے ہیں، اور اس کے باوجود یہ لوگ بڑی مشکلات سے گھبرا کر پریشانی الجھن میں بالکل محسوس نہیں کرتے اور وہ کام کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ لوگ بالکل بے صبرے نہیں ہوتے، پھر بھی وہ جوش میں آ کر اپنے آپ کو قانون سے بالا تر سمجھتے ہیں۔ ایسے افراد ہر جگہ نمایاں خصوصیات رکھتے ہیں، جن ناکامی کو یہ لوگ اپنی ذلت اور بےعزتی محسوس کرتے ہیں، یہ کامیابی کے لیے چٹانوں کا سا عزم لے کر آگے بڑھتے ہیں اور آخرکار کامیابی حاصل کر لیتے ہیں۔ اس طرح یہ خوش بھی ہوتے ہیں اور ان کے اندر زیادہ عزم پیدا ہوتا ہے، پھر یہ ترقی اور کامیابی حاصل کر جاتے ہیں اور پھر اپنے لیے بے بہا دولت پیدا کر لیتے ہیں۔ دوسرے لوگ ان کی جانب دیکھ کر دنگ رہ جاتے ہیں اور ان کی جدوجہد اور کاوش اور محنت کی تعریف کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ دوستو امید ہے آپ کو یہ چینل پہ ویڈیو پسند آئے گا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ دیکھتے رہیں آپ کا اپنا چینل پر نور چینل۔